بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ میرے دادا سرکار نشف الخادر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ پاک نے سب سے پہلے اتوار کے دن کو پیدا فرمایا اور اس میں انسانوں کی تخلیق کے لیے ان کی تقدیر کو بدلنے والے ستاروں کو رکھ دیا۔ یہ ستارے، پہلا ستارہ 6:15 کو طلوع ہوتا ہے، شمس کا ستارہ ہے، دوسرا ستارہ زہرہ کا ستارہ ہے، تیسرا ستارہ اتارو کا ستارہ ہے، چوتھا ستارہ خمر کا ہے، پانچواں ستارہ مشتری کا ہے، چھٹا ستارہ مرخ کا ہے، ساتواں ستارہ شمس کا ہے، آٹھواں ستارہ زہرہ کا ہے، نواں ستارہ اتارو کا ہے، دسواں ستارہ خمر کا ہے، گیارہواں ستارہ زاہل کا ہے، بارہواں ستارہ زہرہ کا ہے۔ اللہ پاک اس دن جو کوئی 100 مرتبہ صبح سورج نکلتے وقت، صبح سورج جیسا ہی طلوع ہو، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، 100 مرتبہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اس کی تلاوت کریں اور دعا کریں، اللہ پاک اس کی تمام حاجات کو پورا فرما دیتا ہے۔ شب روز دینی باتیں کمنٹ میں کریں، آپ کی جو بھی تکالیف ہو، رات میں ذکر کے بعد ہر ایک کے حق میں دعائے خیر کی جاتی ہے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔